बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर जमाल। दनीश सियासत में खुश आमदीद। जैसा कि आपको मालूम है कि पीडीएम के जलसे बहुत ज़्यादा ज़ोर शोर से चल रहे हैं। वहाँ पे कैंपेन चल रही है। मरियम नवाज़ गली गली फिर रही हैं और पीडीएम के जलसे के लिए 13 तारीख के लिए लोगों को तैयार कर रही है कैंपेन के ज़रिए कि इस जलसे में ज़रूर शिरकत करनी है। दूसरी बात यह है कि पीडीएम के कुछ अरकान से मुतालबा किया गया है कि वो इस्तीफ़ा जो है वो ज़रूर देंगे अरकान असम्बली। वहाँ पे कुछ इनके लिए मुश्किलात दरकार होंगी। वो मैं आज कुछ आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रखूँगा जो कि आपके सामने होंगी और आप ख़ुद ही अंदाज़ा लगा सकेंगे कि ये मुमकिन है या नहीं है। 130 अरकान जो है वो अगर फ़र्ज़ करें इस्तीफ़ा देते हैं, पहले सबसे पहली बात कि इस 130 अरकान जो है वो मुमकिन नहीं है कि वो सब के सब जो है इस्तीफ़ा दें। उसकी वजह ये है कि नवाज़ शरीफ की बयानिया के साथ सारे के सारे PMLN वाले वो यानी इस नैरेटिव के साथ वो नहीं है, वो इस नैरेटिव के ख़िलाफ़ है। वो बात नहीं करना चाह रहे, लेकिन जिस वक्त बात करने का मौका आएगा वो ज़रूर आएंगे। दूसरी बात, अगर आपको पिछली वीडियोस आपने मेरी देखी हो तो मैंने आपको इस चीज़ का मैंने आपको इत्तला दी थी कि 20 अरकान जो है वो PTI के रिज़र्व में बैठे हुए हैं। जिस वक्त मौका आएगा वो ये पत्ता ज़रूर खेलेंगे, PTI वाले ये ज़रूर पता शो करेंगे। तीसरी बात यह है कि जरदारी साहब कभी भी वो इस चीज़ के लिए आमादा नहीं होंगे कि वो इतना बड़ा रिस्क लें कि वो सिंध हुकूमत को गिरा दे। तो ये बहुत बड़ा उनके लिए मसला होगा। उसकी वजह ये है कि पीपल्स पार्टी की करप्शन जो है वो इस बार बिल्कुल खुल के सामने आ गई है। बहुत ज़्यादा केसेस जो हैं वो अदालत में चल रहे हैं और इसके अलावा जो है बिलावल भुट्टो में अभी वो दमखम नहीं है कि वो पार्टी को की क़ियादत को संभालें और ऐसा कोई दूसरा बंदा है नहीं है। तो इतने बड़ा रिस्क जो है वो पीपल्स पार्टी कभी भी नहीं लेगी। ये 3 साल हुकूमत जो है, ये 2.5 साल ये हुकूमत को ये चलने दे रहे हैं और ये बार बार इस चीज़ का इजलास में जो है ज़िक्र कर रहे हैं कि इसका जो है वो यानी मतलब इनको हुकूमत चलाने देना चाहिए। जमहूरी अमल को जो है वो चलने देना चाहिए। उसके बाद जो है वो चाहे इलेक्शन हो तो जिस तरीके से ये चाहें तो वो इलेक्शन करवा लें। तीसरी बात ये है कि पार्लियामेंट में यानी एतजाज़ अहसन साहब ने एक शो में इस चीज़ का ज़िक्र किया है कि 44 अरकान असम्बली के साथ भी असम्बली चल सकती है। तो ये एक बहुत बड़ा बयान है एतजाज़ अहसन साहब का और ये अगर फ़र्ज़ करें इस तरह होता है तो ये उनके लिए यानी बहुत ज़्यादा रिस्क वाली बात होगी कि अगर फ़र्ज़ करें ये इस्तीफ़ा मांगते हैं और इस्तीफ़ा अगर एक्सेप्ट कर लेते हैं इमरान ख़ान तो वैसे ये बात भी सामने आई है ख़ान साहब की कि ख़ान साहब कहते हैं कि अगर इस्तीफ़ा ये लेके आते हैं तो मैं इससे इस्तीफ़ा जो है दोबारा इलेक्शन कराने के लिए मैं तैयार हूँ। ज़िमनी इंतखाबात जो है वो अगर फ़र्ज़ करें करते हैं PTI की हुकूमत तो 10-12 सीट अगर फ़र्ज़ करें ये PTI की हुकूमत ज़्यादा ले लेती है और ज़्यादा लेने की ज़्यादा चांसेस हैं क्योंकि PTI की हुकूमत ने इस बार पंजाब में बहुत ज़्यादा काम किया है, पूरे पाकिस्तान में किया है। उनके बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट चल रहे हैं। तकरीबन 6,000 किलोमीटर जो है वो सड़कें बना रहे हैं। इसके अलावा सी पैकेज बहुत ज़्यादा यानी असरात जो है पाकिस्तान में पड़ रहे हैं, ये PTI की हुकूमत में पड़ रहे हैं। इसके अलावा जो है डैम्स पे काम चल रहा है। इसके अलावा जो है बिजली पे काम चल रहा है, फैक्ट्रीज़ पे काम चल रहा है, जो 1 करोड़ असामियाँ हैं उस पे काम चल रहा है। रेलवे में असामियाँ निकल रही हैं। पिशावर में KPK में बहुत ज़्यादा असामियाँ निकल आई हैं। तो ये सारे प्रोजेक्ट्स जितने भी चल रहे हैं वो ख़ान साहब के लिए ये 10-12 मज़ीद सीट्स ज़िमनी इंतखाबात में जीतना ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। और फ़र्ज़ करें अगर ये ज़िमनी इंतखाबात में 10-12 सीट्स मज़ीद जीत जाते हैं तो नो कॉन्फिडेंस का जो बिल है वो यानी PDM के लिए नामुमकिन हो जाएगा। सबसे जो अहम बात ये है कि फ़ज़ल रहमान साहब इस वक्त उनके पास 2-3 सीट हैं और इससे फ़ज़ल रहमान साहब कोई इनकलाब नहीं ला सकेंगे।
تو وہ پارٹی کی قیادت بھی سنبھال رہے ہیں. تو دوسری بات یہ کہ ایک اور بات سامنے آئی ہے اجلاس میں کہ فضل الرحمان صاحب نے یہ گلہ کیا ہے کہ مطلب مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا اور میڈیا پہ بات آ جاتی ہے پی ڈی ایم کی طرف سے، تو مجھے جو ہے پہلے مجھے سامنے آنا چاہیے، میری طرف سے یہ بات سامنے آنی چاہیے، قیادت میرے پاس ہے تو میری طرف سے آنی چاہیے. یہ ویسے ان کا حق بھی بنتا ہے. تو اور باہر نکل کے انہوں نے جو اجلاس میں جو بات کی ہے تو جو بہت بڑا دھماکہ کر دیا ہے، تو وہ یہ دھماکہ کیا ہے کہ 13 تاریخ کو ضرور جلسہ ہوگا. حالانکہ خان صاحب نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ جلسہ اگر فرض کرے یہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ تقریباً 4 دن پہلے کی سٹیٹمنٹ ہے کہ جلسہ اگر یہ کرنا چاہتے ہیں تو بے شک کریں، بس جو ایس او پیز ہے ایس او پیز کا خیال رکھا جائے. تو فضل الرحمان صاحب کو انہوں نے بہت زیادہ اگنور کیا ہوا ہے. ان کو یعنی جو سیکنڈ جو قیادت ہوتی ہے اس سے بھی کم درجے پہ رکھا ہوا ہے. تو یہ زیادتی ہے فضل الرحمان صاحب کے ساتھ، اور جس طرح کے نہیں ہونے چاہیے. پی ڈی ایم کی اگر قیادت ہے ان کے پاس تو کم از کم ان کو ان کے پاس کوئی خبر ہو اور اس کے بعد جو ہے وہی میڈیا پہ لے کے آئیں. تو مریم نواز صاحبہ پوری میڈیا کو اپنی طرف انہوں نے کنورٹ کیا ہوا ہے، اور اس میڈیا کو جو ہے وہ وہی ساری خبریں دیتی ہیں جو پی ڈی ایم کی طرف سے ہوتی ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ اگر فرض کریں الیکشن ہوتا بھی ہے تو مطلب یہ کہ اچھا فضل الرحمان صاحب نے ایک اور بات کی تھی کہ ہم نے عمران خان صاحب سے بات نہیں کرنی. تو فوج کو آپ مانتے نہیں ہیں، سمجھ نہیں آتی پی ڈی ایم کی. فوج کو آپ مانتے نہیں ہیں، فوج کی قیادت کو آپ مانتے نہیں ہیں، عمران خان صاحب کو آپ مانتے نہیں ہیں. تو یہ جو جلسے کر رہے ہیں، یہ جو پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، یہ کس ملک کے اسرائیل سے آپ مانگ رہے ہیں، انڈیا سے آپ مانگ رہے ہیں، امریکہ سے مانگ رہے ہیں، اور یا یہ عوام کو صرف کرونا میں دھکیلنے کے لیے یہ سارا کھیل کے رچایا جا رہا ہے، یا ویسے ہی اپنا آپ ظاہر کرنے کے لیے، اپنی اپیرنس کے لیے. بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ ایک بندہ کیا کہہ سکتے ہیں میٹر نہیں کرتا، جس طرح اس لیول تک چلا جاتا ہے کہ دے ڈونٹ میٹر. تو اس میٹر کو ختم کرنے کے لیے جو ایک لیبل لگ جاتا ہے کہ بھائی میں میٹر کرتا ہوں، تو اس کے لیے جو ہے یہ فضل الرحمان صاحب، یہ پی ڈی ایم کے جلسے یہ اس وجہ سے ہو رہے ہیں کہ وہ اپنے اپیرنس ظاہر کریں، اپنا جو ہے شخصیت ظاہر کریں کہ ہاں ہم موجود ہیں، ہم پاکستان میں ہیں اور ہم سیاست میں موجود ہیں. اگر اس طرح ہے، اگر اس طرح نہیں ہے تو آپ مطالبہ کس سے کر رہے ہیں؟ نیب کو آپ مانتے نہیں ہیں، عدالتوں کو آپ جلسوں میں گھسیٹ رہے ہیں، فوج کو آپ گھسیٹ رہے ہیں، عمران خان صاحب کو آپ گھسیٹ رہے ہیں. نہ آپ فوج کو مانتے ہیں، نہ عدالتوں کو مانتے ہیں. ان ججوں کو باہر پھینکو، وہ بھی آپ کا بیانیہ ہے. یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ بھی آپ کا بیانیہ ہے. یہودیوں کا ایجنٹ جو ہے عمران خان، اور اس کو ہم نہیں مانتے، تو یہ بھی آپ ہی کا بیانیہ ہے. تو سمجھ نہیں آتی یہ کس سے مطالبہ کر رہے ہیں. ایک اور خبر ہے جو کہ بڑا ہی تشویشناک خبر ہے، افسوسناک خبر ہے. وہ یہ ہے کہ امریکہ کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے ایک 10 ملکوں کی فہرست جاری کی ہے جس میں ایک پاکستان بھی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ مذہبی آزادی نہیں ہے، پاکستان میں مذہبی آزادی نہیں ہے. اب ان کا بیٹا جو ہے انڈیا، ان کا چہیتا، ان کا جو ابھی آج کل گود میں بیٹھا ہوئے مودی، ان کو وہ نظر نہیں آتا کہ سکھوں کے ساتھ انہوں نے کیا کیا ہے. قتل عام کر رہے ہیں سکھوں کا، عیسائیوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. زبردستی جو ہے وہ گو موتر جو ہے پینے والے ان کو نظر نہیں آتے. جو مسلمانوں کے ساتھ کشمیر میں ہو رہا ہے وہ امریکہ کو نظر نہیں آ رہا. تو یہ ایک دوغلا پسندی ہے، منافقت ہے امریکہ کی، اور نہ اس پہ بات ہو رہی ہے، نہ اس پہ کوئی اور بات ہو رہی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو محمد بن سلمان بالکل نظر نہیں آ رہا کہ اسرائیل کا ایجنٹ بنا ہوا ہے. مولانا فضل الرحمان کو صرف اور صرف جو ہے عمران خان نظر آتا ہے.
ان کی ان کا کوئی بھی بیان آپ نہیں دیکھیں گے مولانا فضل الرحمان صاحب کا کہ وہ محمد بن سلمان پہ بات کریں، وہ دبئی پہ بات کریں، کیونکہ وہاں سے چندے آتے ہیں، وہاں سے فنڈ آتا ہے۔ نہ آپ نواز شریف کو دیکھیں گے، نہ آپ زرداری کو دیکھیں گے کہ وہ اس قسم کا کوئی بیان دے۔ افسوس کا مقام ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ کرونا واقعی کرونا ہے، اس میں اس پیس کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔